یہ لو ادھر ادھر ادھر، یہ لڑکے ادھر. پیارے حضور، میرا سوال یہ ہے کہ اللہ میاں نے دنیا کیوں بنائی ہے؟ دنیا کیوں بنائی ہے؟ اس کی مرضی. تمہارا کبھی دل چاہتا ہے کوئی چیز، تم کاغذ کشتی بناتے ہو، تمہارا دل چاہتا ہے نا تم کشتی بناؤ، تو تم بنا لیتے ہو. تو اللہ تعالیٰ کی بھی مرضی، اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی، کائنات بنائی ہے، اور پھر یہ دنیا بھی بنائی، پھر اس میں انسان پیدا کیے، پھر انسان، اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے دنیا کو بے مقصد نہیں بنائی، اس کا ایک مقصد بھی ہے، تاکہ تم لوگوں کو پیدا کرے، پھر جو نیک لوگ ہیں ان کو ان کی نیکیوں کا بدلہ دے، پھر ان سے خوش ہو، ان کو انعام دے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے بنائی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا میری باتیں مانا کرو اور نیک کام کیا کرو. شکرواد نیک کام کیا کرو تو پھر میں تمہیں انعام دیا کروں گا، ٹھیک ہے؟ اور تم بڑے ہو جاؤ گے پھر تمہیں اور مقصد پتہ لگ جائے گا دنیا بنانے کا. اور اچھا.